وتجعل للشيطان في علي سبيلا واجعل الجنة لي منزلا ومقيلا يا قاضي حوائج الطالبين وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اے اللہ، آج کے دن اپنی مرضی اور خوشنودی کی طرف میری رہنمائی کر، شیطان کو مجھ پر مسلط نہ کر، اور جنت میں میرے لیے منزل و مقام قرار دے، اے حاجت مندوں کی حاجتوں کو پورا کرنے والے.